السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ابھی ابھی خبر مل رہی ہے کہ ملت کے عظیم رہنما اور قائد حضرت مولانا ولی رحمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس دار فانی سے تشریف لے گئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ان کی شخصیت کو اللہ نے جامعیت عطا فرمائی تھی اور ان کی وجہ سے ملت کا بہت بڑا سرمایہ محفوظ تھا. اللہ تعالیٰ ان کا نعم بدل امت کو مرحمت فرمائے. ان کی تعزیت میں پوری امت اور پوری ملت شامل ہے. ان کی اولاد ان کے گھر والے لوگ تو ہیں ہی, اللہ ان کو صبر جمیل عطا فرمائے, لیکن تعزیت کی ضرورت پوری امت کو ہے کہ صدیوں میں ایسے لوگ پیدا ہوتے ہیں جو ملت کی رہنمائی کرتے ہیں. وہ ایک ملت کے بے لوث سپاہی اور خادم تھے اور ہم نے اتنا جرأت مند آدمی کم دیکھا ہے جن کو اتنی جرأت